نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الذين ليس في جوفه شيء من القران كالبيت الحرم وصدق رسول نبی الکریم الامین درود شریف محبت نال اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم علی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ادبی پاکیزہ مقدس محفل پاک ایثار ثواب کے حوالے نال انعقاد پذیر علماء و مشائخ اہل سنت اجمع نفیر اخی مکرم فخر سادات آل نبی اولاد علی شہزادہ اہل سنت حضرت علامہ صاحبزادہ پیر سید صابر حسین شاہ صاحب بخاری مد ذلہ اخی مکرم صاحبزادہ پیر سید چندولہ شاہ صاحب بخاری دامت فیوزہم آپ کی والدہ ماجدہ مرحومہ مغفورہ بی بی دی کلخانی شریف دا ختم شریف دا سونا پروگرام ہے اللہ جلی اہتمام قبول فرما کے والدہ صحبت درجات بلند خریق رحمت قیامت تک آپ کی مزار دے اللہ کروڑاں رحمت نازل فرماوے علماء دے بیان ہوندن خطبہ دے خطاب ہوندن مقررین دے تقریرہ ہوندن میں نہ اس وقت خطابت دی غرض نال نہ تقریر دی غرض نال سادہ ایک تعلق ہے محبت پیار دا بچپن تو رشتہ ہے علاقہ وسیب سارے ماشاءاللہ تشریف فرما اور جان دیو علماء تشریف فرمائے امام الخطبہ حضور قبلہ علامہ قاری منیر احمد سیدی صاحب فخر سادہ شہزادہ اہل سنت حضور قبلہ پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب بخاری جلالی مفتی طیب عرفان باروی صاحب کا خطاب خطیب پاکستان حضرت علامہ قاری عبدالغفار سیدی صاحب کرے روح قصیدے مختلف انداز میں اور مختلف رنگ میں تصوف سماعت کی تھی مرشد دی والدہ صاحبہ دی کلخانی ہے زمن ایک روح گالی برکت حاصل کرن واسطے اور اے سماچا جو ویسے ملکی جڑی صورت حال ہے اور تہاڈے سامنے اج فیصلہ تین نے تساں ہوں فیصلے دے انتظار چپ کی دی بیٹھے ہوئے یا ویسے تو کچھ چپ لگی بیٹھے پچھلے جانے ایک علامہ صاحب ایک روایت بیان کی دیئے مرشد آپ کے سامنے بیان کی دیئے انہیں کہ ایک بزرگ بڑی لمبی ہے روایت مدینہ شریف گئے تھے انہیں دا استقبال کیا تھے نو عمر بچہ نہ چھوڑا 15 سال دی عمر حضور دے روزے دی یادی دے سامنے بیٹھے قلم دوات ہاتھے جیتا لکھتا بیٹھے او عالم دین جو گئے انہیں کو خیال ہے سارے میرا استقبال کی دے ایک پتہ نہیں کون نے بیادب جائے میرا استقبال نہیں کیتا اٹھا نہیں میرے واسطے کہ ذرا میرے بڑے کھائے توجہ نہ دال کو سمجھ این میرا استقبال نہیں کیتا مرشد این میرا استقبال نہیں کیتا توجہ کرے سو اتنا صرف سوچے سبحان اللہ اتنا صرف سوچ اس دلے میں عالم دین این میرا استقبال نہیں کیتا تے اٹھا نہیں این میرا قدر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
ਮੈਂ ਕੋਲੇ ਪੇਰੇ ਆ ਤੇ ਧਾਵਾਂ ਵੱਲ ਬੁਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੁਭਾਨ ਉਹ ਅਗੇ ਮੇਰੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਤਨਾ ਖਿਆਲ ਮਿੰਬਰ ਵਿੱਚ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉਹ ਇਮਾਮ ਉਹ ਆਲਮ ਦੀਨ ਬਹਿ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬਿਆਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨਹਮਤ ਸੱਲੀ ਅਲਾ ਰਸੂਲ ਹਿਲ ਕਰੀਮ ਅੰਮਾ ਬਾਦ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله هاي سبحان الله سبحان الله ਇਹ ਗੱਲ ਮੁਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਕੂ ਜੱਬ ਸਾਰੇ ਉੱਤੇ ਦੇ ਕਿਸ਼ੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਇਹਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਤੋਂ ਕਿਸ਼ੇ ਨਾ ਸੁਬਾਨ ਬੰਦੀ ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਆਲਮ ਮੈਂ ਕੋ ਲੱਗਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਬੈਠਾ ਨਾ ਜਾਨੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਜੇ ਕੋ ਨਬੀ ਨੇ ਜਾਲੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਜਾਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੱਗਦੇ ਮੈਂ ਜੀ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਹਿਣਾ ਇਤਫਾਕਨ ਵੈਸੇ ਬੈਠੀ ਗਏ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਗਈ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ چلو کوئی پتا لگ گیا نا سا اپنی مرضی اور اپنا بھی سمجھے آپس گال نقطے تے مکدی ہے اللہ دی قسم اگر پورے مجمع وچ سارے دا ذوق دی یاد اما چشتی جیسا ہو گیا اللہ دی قسم کہیں کو آکھن دی لوڑ نہیں سبحان اللہ ٹھیک ہے پڑھی اپنی مرضی اور اپنا میرے وال دیکھو کیا نقطہ بس اون نقطہ لاون دی دیر ہے نقطہ لگے او بزرگا دے میں ول منبر دے جو بیٹھا ماں پڑھن جو بیٹھا نا پر پتہ نہ لگدا علم مدینے چوں دا پیجا اشرف خدمت پیار کی ہجرت کی مدینہ شریف
بی بی نبی دی ہجرت تو بعد ہجرت کر کے مدینہ آ گئے۔ سبحان اللہ۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائیں، اچھا آپ پسند بیٹھے جڑے گھر جو ماں ہو دیئے، جنہ دے گھر ماں ہے او سمجھ دے تے او بھی توجہ کرے، سو جے دے گھر ماں کہیں نہیں۔ ایک پنجابی دا شاعر ہے مرشد، ایک پنجابی دا شاعر ہے تے او کیا خوب ترجمانے کی دیئے، او ابے جنہ گھر وچ جنہ گھر وچ ماں نہیں ہو یا سدھی قبر بناؤں، نبی فرمائے بنجو قبر دی حوضی بناؤں، جنہ قبر دی حوضی بن بنجے میں محمد کو خبر دیوائے، فرمائے میں کو اطلاع دیوائے، اپنی چاچی اممہ دی قبر دی سامی، اپنی چاچی اممہ دی قبر دی بغلی میں محمد آپ اپنے ہاتھ نال بنے۔ ایمان والو توجہ فرماؤ، صحابہ گئے قبر دی حوضی بن گئی، ایک صحابی آئے آقا قبر دی حوضی بن گئی، میرے بھائی دیکھو قبر دی حوضی بن گئی، ایمان والو نبی صحیح آئے حضور خود قبر دے اندر تشریف کن گئے، علماء جلوہ کر رہے ہیں، پوچھو علماء تو نبی صحیح قبر دے اندر تشریف لائے گئے، میرے کریم آقا علیہ السلام اپنے ہاتھ نال اپنی اماں دی قبر دی سامی بنائیے، حضور مٹی چا دے دے صحابہ وصول کرے دے، جدہ قبر بن گئی ہے اے جامعہ فریدیہ میں جامن با دے ہو، پیر سید صاحب حسین شاہ دی اما دی قرخانی دے آمن والو مر جان جنہا دیاں اپنی امت حال دے لگی
وہ اپنی اما دی خدمت دسے لگے انہیں آگے میں اتنا خدمت کی میں آخ میں اور سنو ملک صاحبان بیٹے میں ہاتھ جوڑ دیا اللہ دی جلدی قسم ماما پھے دکھیاں ہوئے میرے پیر صاحب سے موجود ہے دسے دے پیان میں سویرے گھر ماں دروازہ کھلیا اما دے دی دیکھ لیا دی جی میرے صاحب آ گئے ایمان والوں میرے ورنے اللہ دی قسم ہے میری اما ہسپتال ایک نمبر وارڈ تے میں دسے دا پیام مرشد نو میں کہ میں قرآنی پڑھ دے ستا میرے دل آکھے بنا مر گیا او ہوتے میں ڈاکٹراں دوائی لکھی میں پھجیاں گیاں گھرنا آیا بل گیاں گھرنا آیا تیجی مرتبہ بنن پیا میری اما میں کوئی اشارہ کر دیا دیے بڑیا تو نہ ون شوگر دا مریض تھک گئے اسے میری نال مشیرا کھڑی اوپر دی تو ون دوائی کرنا میں کہ اما میں تھکیا اللہ دی قسم میں دوائی گھر دے آیا جدا میں تیزی نال آیا میں پہنچیا میری اما دی روح پرواز کر چکی ہے میری اما اللہ نو پیاری تھی چکی ہے میں سوچے کاری ابھی برا مان دیکھ ماما دا پیا ماں بھاوے ماں دا آخری ٹائم لگن ماں اپنے ڈاکٹر بھول گئی ہے اولاد دی تکلیف کو ماں نہیں بھولی اولاد دے دکھے کو ماں نہیں بھولی اولاد دے دکھ یاد میرے ورنے کو میرے کریم نبی خود کو قبر بنائیے سن خود قبر دی سامی بنائیے جدا قبر تیار تھئیے ہن کجو نبی صحیح خود قبر دے اندر لیٹ گئے حضور قبر کا دیواراں نال مخاطب تھے سنو دیواراں نال مخاطب تھے فرمانے قبر جان دیئے میں کون فرمانے قبر جان دیئے میں کون میں تو دیکھوں گستاں قبر دیاں دیواراں وچوں آواز آئی ہے جی میں جان دیاں تو سب اللہ دے آخری رسول ہو اللہ دے نبی ہو خاتم النبی جین ہو رحمت للعالمین ہو نبی فرمائے جے میں کو جان دیئے پر یقین کو کوئی جان دیو سے جنے بس میں تے کو پڑے نہ پی قبر کے جی میں جان دی کر بھی میں جان دیا تو اپنی داتی اماں واسطے میں کو تیار کرے دے پیو میاں سے میرے ورنے کو میرے کریمہ کا فرمائے خیال کریں خیال کریں خیال کریں خیال کریں کہ کو نبی فرمائے قبر نو خیال کریں جڑی دل اندر آندی پئی ہے او علی دی ماں نہیں علی دی دی ماں ہے میں محمد نبی دی دی ماں کر نہیں سکتا فرمایا میری بھی ماں ہے اے او میری اماں ہے سہی میری اماں دے وصال کرے بعد میں کو سینے دے نال لائے جے میں کو پیار دیتا ہے جے میرے کپڑے دھوتے جے میں کو روٹی پکا دے کھوائیے اللہ دی عزت دی قسم نبی فرمائے خیال کرے انہے واسطے تنگ نہ تھی وے نبی فرمائے کھلی تھی ونجے جنت باغ بن ونجے اللہ دی عزت دی قسم تائے شخصیات دنیا دے ایسی ہیں جنہاں دی قبر وچ بنن تو پہلے نبی سے انہاں دی قبر بنواون وچ وی تامن فرمائے معاملت فرمائیے کام فرمائے اور انہاں دے سمن تو پہلے نبی سے انہاں دی قبر وچ آپ لیٹ کے جنہاں وچ دیکھ نبی سے کہنا فاطمہ بنت اسد پاک ذات بھی ہے اللہ انہیں پاک نہ صدقہ سارے بھائی پیر سید صاحب حسین شاہ صاحب بخاری سید جندولا شاہ صاحب بخاری انہیں دی والدہ ماجدہ علیہ رحمہ انہیں دی مدد اللہ قیام ہے کروڑا رحم کا نازل فرماوے واخودا واخودا